علی کا کھا کر ولی پر خرانے والوں, ملک عراق کے شہر کوفہ کے منبر ابیس پہ بیٹھ کر خطیب حسن نے مشیت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اپنے سینہ توحید گنجینہ کی طرف اشارہ کر کے یہ کہا تھا کہ انا صلاۃ المؤمنین و صیامہم, انا مولاہم و امامہم, انا حیا علی الصلاۃ, انا حیا علی الفلاۃ, انا حیا علی خیر العمل. من نمازهای مؤمنینم, من روزهای ایشانم, من مولا ایشانم, من امام ایشانم, منم حیا علی الصلا, منم حیا علی الفلا, منم حیا علی خیر العمل. I am the prayers of the mu'mineen, I am the fasts of the true believers, I am their eternal guide, I am their true imam. Ana hayya ala salah, ana hayya ala al falah, ana hayya ala khayr al amal. علی ولی کے بغیر کیا ہے نماز روزہ.
برکاتے۔